मेरे मोअज़्ज़ज़ दोस्तों, मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद यामीन सिद्दीकी और आप तमाम सुनने और देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, मैं इस प्लेटफार्म से इससे पहले भी दुनिया के कई गुमशुदा शहरों की तारीख आपके सामने पेश कर चुका हूं, जो अगरचा इब्तदाए ज़माना के हाथों मौत का शिकार हो चुके हैं और सदियों की खाक के अंदर दब कर रह गए हैं और अपनी मौत के हजारों साल बाद भी किसी इत्तफाकी हादसा या माहिरीन आसारे कदीमा की कोशिशों से दोबारा दुनिया के सामने आ सके, जिनके इंकशाफ के बाद हमें न सिर्फ इस अहद के तहजीबो तमद्दुद, रहन सहन, अजमत रफ्ता के बारे में आगाही हासिल हो सकी, बल्कि इस शहर की तबाही के असबाब भी दुनिया के सामने आए। लेकिन आज हम अपने नाजरीन को जिस शहर गुमगुश्ता की जानब लेकर जाने वाले हैं, उस शहर के हवाले से दिलचस्पी के हामिल है। इस शहर की दरियाफ्त न सिर्फ हादसाती तौर पर मुमकिन हो सकी, बल्कि माहिरीन गुज़श्ता 2000 सालों से जमीन के मुख्तलिफ गोशों से इसका पता पूछने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन बदकिस्मती से इनकी ये काविश बावर ना हो सकी। नाजरीन ग्रामी, हम आज की जेरे नजर वीडियो के लिए रोमन अंपायर के इस शहर गुमगुश्ता को अपना मौजूए सुखन बनाने की कोशिश की है, जिसको हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के जमाने से मंसूब किया जाता है, जो कि अपने मारूफ और तरक्की याफ्ता शहरों में से एक था। लेकिन खुदा जाने इसको किसकी नजर लग गई, वो न सिर्फ तबाह हुए बल्कि अपने पीछे एक इबरत अंगेज दास्तान छोड़ गए, बल्कि हर दीदा इबरत को ये दर्स भी दिया कि इस दुनिया दो में किसी को भी सबात हासिल नहीं। लेकिन इस वादिये हैरत में कदम रखने से कबल हम हस्बे रवायत इस काफिले में शामिल होने वाले तमाम दोस्तों से दरख्वास्त करते हैं कि वो पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद न बजने वाली घंटी को भी बजा। मोअज़्ज़ज़ ख़वातीनो हज़रात, ये 18वीं सदी ईस्वी का तज़किरा है, जब इटली के एक बंजर इलाके के मुकीन कसान के इस इलाके में पानी के हसूल के लिए कुआं खोदने का काम शुरू किया। दौरान खुदाई अगरचा इस गड्ढे से पानी तो न मिल सका, मगर अनजाने में एक शहर की दरियाफ्त का सबब बन गया, जिसको ढूंढने के लिए गुज़श्ता 2000 सालों से कोशिशें जारी थी। जब इस किसान ने खुदाई के दौरान महसूस किया कि इस गड्ढे से कुछ ऐसी चीजें बरामद हो रही हैं जिनको देखकर गुमान होता था कि शायद इसके पीछे कोई बस्ती आबाद रही हो। इसने इसका तज़किरा अपने इलाके के एक सरकर्दा फर्द से किया, जिसकी इतला पर आसारे कदीमा वालों ने इसकी खुदाई की तो हैरत की इंतहा न रही कि अब तक वो लड़का गोद में और डंडोरा शहर में की मिसाल। नाजरीन ग्रामी, ये शहर जिसका नाम ओमई बयान किया जाता है, अपने अहदे कदीम की बदौलत मुहक्किकीन की तलाश का मकसद था, जिसकी खुदाई के बाद इसके बारे में किए गए इंकशाफात ने एक दुनिया की तवज्जो अपनी तरफ मबजूल करा ली, जो कि कभी रोमन अंपायर के बड़े तजारती मराकज में से एक था, जिसकी तमीर 7वीं सदी कबल ईस्वी में बताई जाती है। इस शहर के खंडरात को देखते हुए अंदाजा होता है कि इसके मकीन अपने मुअज़्ज़ब तकाज़ों से पूरी तरह आगाह थे। ये शहर जो वक्त के साथ साथ मुख्तलिफ बादशाहों के जेरे नगीन रहकर बिलाखिर रोमन अंपायर के तसर्रुफ में पहुंचा, तो इसकी तरक्की के मनाजिल को इसी तेजी के साथ तय किया। इंतहाई मुख्तसर अरसे में अपनी दुनिया का मुमताज तजारती मरकज बन गया। लेकिन इस शहर के मकीनों, जिनको कुदरत ने खुशहाली से नवाज रखा था, उन्होंने इस शहर में गुनाहों की वो बुनियाद रख दी, जिसकी वजह से इस शहर को दस्ते कुदरत ने न सिर्फ किस्सा माजी बना दिया, बल्कि वो आने वाली नस्लों के लिए एक इबरत भी बन गया। नाज़रीन ग्रामी, आप जानते हैं कि तारीख में कौम लूत इस किरदार के हामिल थी, जिसने हम जिन्स प्रस्ती को फरोग देते हुए फितरत से बगावत करने का जुर्म किया, बिलाखिर इजाबे इलाही का शिकार हो गए। जबकि इस शहर के मकीनों ने अपने आबाओ अजदाद की इस सुन्नत पर अमल पैरा होते हुए इसको गुनाहों की उस बस्ती में तब्दील कर दिया, जहां पर इंसानी और इखलाकी दार सर पीटते रह गए। इस खित्ता में बाज ऐसी रवायात मिलती हैं कि पोमई शहर के रहने वाले अपने जैसे इंसानों से तो कुजा बल्कि बेहयाई की इस मंजिल पर पहुंच गए थे कि जानवरों से अपनी जिनसी तल्लक की तस्वीर बना शहरों के चौराहों पर लटका देते थे, ताकि
تاکہ دیکھنے والوں کو بھی اس گناہ کی تحریک دے سکے۔ ہم جانتے ہیں کہ قوم لوط ہم جنس پرستی کے گناہ کا شکار ہوئے تو اللہ رب العزت نے اپنے حکم سے ان پر پتھروں کی بارش کر دی اور وہ لوگ نشان عبرت بن گئے، مگر جب ہم اس شہر کی تاریخ کا مطالعہ کرتے ہیں تو ہم پر کھلتا ہے کہ اس شہر کے باشندے اس گناہ میں کئی زیادہ آگے نکل گئے تھے، جن کی عورتیں بھی مردوں کی طرح ہم جنس جیسے موذی گناہ کی دلدل میں دنس چکی تھی، حتیٰ کہ جانوروں اور معصوم بچے بھی سرعام ان کے اس گناہ کا شکار ہونے لگے۔ اس شہر کے بارے میں محققین کا کہنا ہے اس کا ہر دوسرا گھر بلوتھل یعنی ایک عیاشی کا اڈا تھا، جہاں مختلف علاقوں سے لائی گئی خوبصورت لڑکیوں کو ہوس پرست مردوں کے سامنے پیش کرنے کا کاروبار کیا جاتا تھا۔ پھر ایک وقت ایسا بھی آیا جب جسم فروشی جیسا مکروہ دھندا شہر کا نمایاں کاروبار بن گیا، اور ان حالات میں ایک جسم فروش لڑکی یا مرد کسی محنت کش کے مقابلے میں کئی گنا زیادہ سرمایہ کما لیتے تھے۔ معزز ناظرین گرامی، اس شہر بدبودار کے بارے میں اوراق تاریخ کی شہادت ہے۔ یہاں پر نہ صرف غلاموں کی ایک بڑی تعداد تھی بلکہ شہر کی اشرافیہ بھی اس مذموم کاروبار کا حصہ تھے۔ روایات یہاں تک ملتی ہیں کہ اس شہر کا حاکم طبقہ یا تو اپنے بلوتھل کا مالک تھا یا وہ جسم فروشی کی دلالی جیسا گندا کام کرنا باعث عزت سمجھتا تھا۔ پیارے دوستو، اس شہر کے مکین اس قدر اخلاقی انداز کا شکار ہو چکے تھے کہ ماضی و حال میں اس کی کوئی دوسری مثال تلاش کرنا ایک کار لا حاصل بن جاتا ہے۔ اس شہر کی کھدائی سے جو تصاویر حاصل ہوئی ہیں وہ اس قدر بےہودہ اور اخلاق کے باختہ تھی کہ کوئی بھی شخص اسے دیکھنا یا رکھنا پسند نہ کرے، جبکہ اس عہد میں یہ رواج بھی عام تھا کہ لوگ مکانوں کی دیواروں پر اپنے بےہودہ خیالات اور شاعری کو رقم کرتے تاکہ پڑھنے اور سننے والے بھی اس گندگی کا حصہ بن سکیں۔ اس کے علاوہ بھی اس شہر میں بے حیائی کے کئی اور طریقے تھے۔ مثال کے طور پر یہ انسانی تاریخ کا وہ پہلا شہر تھا جس پر ایسے سوئمنگ پول اور غسل خانے تعمیر کیے گئے جہاں مردوں اور عورتوں کو اکٹھے غسل کرنے کی اجازت دی جاتی۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو گناہوں کے اس شہر کے کھنڈرات دیکھنے کا اتفاق ہو تو آپ جان سکیں گے اس شہر کے مکانوں اور دیواروں پر ایسی علامات ضبط تھی کہ ان کے زنا خانے ہونے کی دلالت کرتے ہیں۔ ناظرین گرامی، اس شہر کی معاشرت دیکھنے کے بعد انسان یہ سوچنے پر مجبور ہو جاتا ہے کہ بالآخر گناہ گار زندگی کی حد کہاں پر جا کر ختم ہو سکتی ہے، یعنی کہ اس شہر کی تمام بیان کردہ برائیوں پر بھی یہ کہانی ختم نہیں ہوتی۔ گھر گھر برائیوں کے اڈے ہونے کے باوجود اس شہر کے مرکز میں ایک ایسی عمارت تعمیر کی جس کو سب سے بڑے بروتھل کا درجہ حاصل تھا، جس کو اس دور میں نوولارا کا نام دیا جاتا ہے، جس کے معنی مادی بیڑیے کے ہیں۔ اس بروتھل کو زمانہ قدیم کا سب سے بڑا فحاشی کا اڈا تسلیم کیا جاتا ہے، جو کہ یہ 2 منزلہ عمارت پر مشتمل تھا، جس کا نیچے والا حصہ عام لوگوں کے لیے تھا اور اوپر والی منزل شہر کے اشرافیہ کے لیے مخصوص تھا، جہاں پر بے حیائی کی ایسی محفلیں سجائی جاتی تھی الامان والحفیظ۔ ان میں باپ بیٹی بہن بھائی تک ایک ہی حمام میں ننگے نہا کر شرف انسانیت کا مذاق اڑایا کرتے تھے۔ ناظرین گرامی، فطرت کا یہ اصول ہے کہ جب بھی کوئی شخص یا قوم فطرت کی حدود کو اس طرح پامال کرے تو پھر دستے قدرت حرکت میں آ کر اسے سمانے عبرت بنا دیا کرتی ہے۔ اس شہر کے مکینوں کے ساتھ بھی بالآخر یہی کچھ ہوا۔ ایک دن وہ اپنے معمول کی مطابق اسی رنگینیوں میں مصروف تھے کہ ان کی پڑوس میں اچانک ایک آتش فشاں نے غضبناک ہوتے ہوئے آگ اگلنا شروع کر دیا، جس کی بدولت راکھ کے دھوئیں آسمان کی وسعتوں میں پھیل گئے، لیکن کچھ ہی دیر میں انہوں نے اس شہر پر یوں یلغار کی کہ لمحوں میں اس شہر کی 20,000 سے زائد کی آبادی اس آگ کی نظر بن گئی۔ کچھ لوگوں نے سمندر کے راستے اپنی جان بچانے کی کوشش کی، لیکن اب بہت دیر ہو چکی تھی۔ آتش فشاں کے دھوئیں اور لاوے نے انہیں بھی چا لیا۔ ان کے بارے میں قیاس کیا جاتا ہے کہ عذاب الہی کے نتیجے میں کوئی بھی ذی روح زندہ نہ رہا۔ 1748 میں اتفاقی طور پر اس کی دریافت ہوئی تو حیرت انگیز طور پر یہ شہر اور اس کے مکینوں کی لاشیں اسی حالت میں ملی جیسے قدرت درس عبرت دینے کے لیے برسوں تک ان کی حفاظت کی ہو۔ ناظرین گرامی، امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کیجئے گا، فیس بک اور واٹس ایپ پر اپنے دیگر دوستوں کو شیئر کرتے ہوئے ہماری حوصلہ افزائی کیجئے گا۔